سمجھنا بے سہارا میں ہوں غوث کا دیوانہ، میں ہوں غوث کا دیوانہ، کوئی ہاتھ نائب صدر متحدہ مجلس عمل پاکستان امیر جماعت اسلامی پاکستان ستاسک درون استقبال کی ہر کلے ویو عیتا نائب صدر متحدہ مجلس عمل پاکستان امیر جماعت اسلامی پاکستان ستاسک درون استقبال کی ہر کلے ویو عیتا نارا فیض رضا کا لگاتا فیض رضا جاری رہے گا، بلا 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 فیض رضا جاری رہے گا، نارا فیض رضا کا لگاتا رہو سن تیرے ہے سنا